خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈاریاں والا سے نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کے مطابق جناح پریس کلب چشتیاں کے صدر چودھری فقیر حسین کی والدہ محترمہ مختصر علالت کے بعد انتقال کر گئی ہیں۔ محرومہ کی نماز جنازہ جامع مسجد نور چشتیاں میں ادا کی جائے گی، جس میں صحافیوں، تاجروں، سیاسی و سماجی شخصیات اور شہریوں کی شرکت۔ اس موقع پر سٹی پریس کلب ڈاریاں والا کے چیئرمین غلام مشتبہ کمبو نے جاری کیے گئے اپنے بیان میں کہا کہ ہم چودھری فقیر حسین کی والدہ محترمہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور رنج و غم کا اظہار کرتے ہیں اور مرحومہ کی مغفرت کے لیے دعا گو ہیں۔